الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد المصطفى وعلى Now
بن جائے جے کوئی سوچے بن جائے جے کوئی سوچے ہو گا مگر دیوانا حسنین کا گھرانا غیرت کا ہے خزانہ اہل ابا کے منہ کو اہل جفا نے دیکھا جو بھی کہے ہے دشمن جو بھی کہے ہے دشمن نہیں مرد وہ زنانا حسنین کا گھرانا غیرت کا ہے خزانہ پردے کا ان کے گھر سے پردے رہتا ہے دوستانا حسنین کا گھرانا غیرت کا ہے خزانہ دین و ایمان کا دشمن دشمن ہے سیدوں کا دین و ایمان کا دشمن دشمن ہے سیدوں کا سید ہو یا کوئی دوجا سید ہو یا کوئی دوجا چشتی کا ہے ترانہ حسنین کا گھرانہ غیرت کا ہے خزانہ پردے کا ان کے گھر سے حسنین کا گھرانا غیرت کا ہے خزانہ ساری حمد و ساری سلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم راشد کے لائے گئے یا ساری سب کا خالق کے مالک کی راضی کے صلی اللہ رب العالمین کی راضی کے لائے گئے سلام درود ختم الانبیاء کی راضی کے سلام شب اسرار اللہ علیہ وسلم کی راضی کے لائے گئے جانے کے لائے آخری کائنات مولا اکبر ختم رسول رحمت مصطفیٰ جنابی حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم علی پاک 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 علیہ جل و سلام کچھ کرنے کے بعد آج دانا مدر مطلق کی پاک پاک اس کو جا رہی اللہ رب العالمین فرمائے آتا کھنے توفیق عطا فرمائے دل تمام نگاہ زبار بلا رمین حرکت رحمت ناموں سے حق بولن کی حق پہ چل رہی حق جیمن کر حق جیمن کر حق بلا رمین سنقام اللہ فکر سنقام اللہ فکر اللہ رمین قدر اجدہ حضرت سیدنا امام حسین پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی عظمت و شان قرآن مجید کی خوشی اندر پیش کرے گا دعا ہے اللہ رب العالمین پر بلاد شہزاد کے صدقہ دینی حق ہوتے ہیں ہمیشہ صاحب نے قدمی عطا فرمائے اور حق پر بات ہم نے رب سے نصیب فرمائے اللہ رب العالمین نے اپنے سونے پاک کلام کے اندر ارشاد فرمایا قل اے محبوب فرما دیجیے لا اسألکم میں تم سے کوئی سوال نہیں کرتا تبلیغ و نصیحت اللہ رب العالمین کا حکم آپ
میں اس کا سوال نہیں کرتا. اسلام کی خاطر بڑی بڑی تکلیفوں کا سامنا کیا, میں اس کا بھی سوال نہیں کرتا. بڑی بڑی مصیبتوں میں گزرنا پڑا, میں نے برداشت کیا, اس کا بھی سوال نہیں کرتا. الا مگر مودت فی القربا, میرے قریبیوں سے مودت کرو, میرے قریبیوں سے مودت کرنا. آپ کے قریبی کون لوگ ہیں؟ آپ کے قرابت والے, آپ کے اہل بیت, آپ کے اصحاب, آپ کے ساتھ دینی تعلق, بہت زیادہ تقوی والے لوگ, وہ بھی قرابت میں اہل بیت میں شامل ہیں. اور یہاں سے علماء کرام جس طرح ہماری قرابت ہے, ہم جس کو رشتہ دے دیں وہ بھی ہمارا قریبی ہے, جس سے ہم لے لیتے ہیں وہ بھی ہمارا قریبی ہے, جدھر ہماری شادی خود ہوتی ہے وہ بھی ہمارے قریبی ہیں. جتنے بھی قریبی لوگ ہیں ان سے مبدت کرو. ایک ہے محبت, ایک ہے مبدت. محبت اور چیز ہے, مبدت اور چیز ہے. محبت کے بغیر انسان زندہ رہ سکتا ہے اور مبدت کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا. یہ دونوں میں فرق ہے. محبت, محبت اور مبدت. محبت اس کو کہتے ہیں کہ جس سے پیار ہو جائے, محبت ہو جائے. محبت ہم جانوروں سے بھی کرتے ہیں, محبت ہم انسانوں سے بھی کرتے ہیں, محبت ہم اپنے والدین سے بھی کرتے ہیں, محبت ہم اپنے دوستوں سے بھی کرتے ہیں. یہ محبت ہے. اگر دوست نہ ملے تو بندہ زندہ رہ سکتا ہے. ماں باپ جب دنیا سے چلے جاتے ہیں تو ان کے ساتھ بندہ مرتا نہیں, زندہ رہ سکتا ہے. جتنے بھی اس کے دوست ہیں ان کے بغیر بندہ زندہ رہ سکتا ہے. جس سے محبت ہو اس سے کے بغیر بندہ زندہ رہ سکتا ہے, اس کو محبت کہتے ہیں. اور جس کے بغیر زندہ رہنا مشکل ہو جائے اس کو مبدت کہتے ہیں. تو رب اللہ رب العالمین نے اپنے سونے پاک کلام میں مبدت کا صیغہ اختیار کیا ہے. رب فرماتا ہے کل محبوب آپ فرما دیجیے, لا اسالکم, میں کوئی سوال تم سے نہیں کرتا, علیہ جو کچھ بھی میں نے تم پہ اتنی مصیبتیں پریشانی جھیل کر تبلیغ کی ہے, آپ تک دین پہنچایا, قرآن پڑھ کر سنایا, اللہ کے جو حکامات تھے وہ میں نے آپ تک پہنچائے. یہ تو ہے اللہ فرماتا ہے محبوب فرما دیجیے کہ ہر چیز کا سوال میں تم سے نہیں کرتا, الا المودۃ فی القربٰ, مگر میرے قریبیوں سے پیار مبدت کرنا. ان قریبی مبدت کرو. مبدت کی چیز توجہ ہو گئی. مبدت وہ چیز ہے جن کے تو بغیر بندہ زندہ نہ رہ سکتا ہو. جس طرح مچھلی کو پانی سے مبدت ہے, جو جانور
اولاد ہیں جو پانی سے مبتت کرتے ہیں، کچھ ایسے جانور ہیں جو پانی سے محبت کرتے ہیں، پیسے دے رہے یہ پانی مانگتے ہیں، جب پانی دیکھیں گے تو بھینس ادھر چلی جائے گی، اس میں کود جائے گا، پتہ سب بچہ دیکھی ہیں کہ نہیں، بچہ چھپڑا میں چلا دیا ہی یہ میں لگتا کچھو کمے کے ڈڈو یہ بھی تسا ویچے ہو رہے ہیں، یہ پانی میں چلی دے تو پانی کو باہر کر دیے تو زندہ رہ سکتے ہیں، تے مچھلی پانی تو باہر کر دیے تو مچھلی زندہ نہیں رہ سکتی ہے، وہ بھی جانور تری دے جانور نے، تے کچھوا تے گڈو مینڈک وغیرہ یہ بھی تری تری والے جانور نے نا، تری کہندے نے پانی والی چیز نوں، تے خشکی والے جانور وہ خشکی تے رہندے ہوئے پھر پانی دے طالب ہوندے نے، جس طرح اپنے جانور مجھاں بھینس آپ وغیرہ بکرے اے دوسرا لے کے جانے ہیں اپنا وہ مجھ لے جانے ہیں یا کٹا لے جانے ہیں، وہ جو تم جانور کو آرواز سے جانے ہیں پھٹ کے پانی کے بڑھ دے پھر اپنی مرضی میں لے پکڑنے ہوتے ہیں اور سکون دل بیٹھ ہوتے ہیں، ہم پورے خشکی دے جانور خشکی تے رہنا رب نے خوراک میں خشکی دے رکھی مچھلی یا دیگر جانور تری دے جانور جو جانور اتنے رہتے رہتے رب نے خوراک بھی پانی وچوں دی رکھی، پر صدقے جائیے کہ پانی میں رہن والے بھی سارے جانور برابر بولو نا نہیں، کہ خشکی اتنے رہن والے بھی سارے برابر نہیں، اس دھرتی کے اتنے تساں تے میں بھی رہ رہے ہیں، اس دھرتی کے اتنے بابا فرید تے شیر ربانی بھی رہ رہے ہیں، پر اونا دی محبت جڑی سی دین دے نال بہت گہری سی، تے ساڈی محبت سی ور صرف مسجد تک یا محفل تک محبت کراں گے نعرے ماراں گے پتہ نہیں کی اسی اپنی محبت دا ثبوت دیاں گے، یوں ہی آپاں کسی اور دنیا دی محفل چلے گئے یا بازار وچ چلے گئے ہن او نعرے جڑی جے نعرے آندے یا رسول اللہ آپ کی غلامی میں تو موت نہیں قبول ہے، وہ تو کیا کیا سارا تو چھک دینے ہیں، مبتت اس چیز کو آخیا جا رہا ہے جنہیں تو بغیر بندہ زندہ نہ رہ سکتا ہو، مچھلی جیسے پانی تو بغیر زندہ نہیں رہ سکتی، ایویں ہی انسان دے کولوں پاک رب العالمین نے اپنے محبوب دی اور اولاد دی مبتت منگی ہے، محبت نہیں مبتت سوال کیتا ہے کہ لا سالکم، کوئی میں سوال نہیں کرتا، ایک گل کا سوال ہے کہ میری اولاد کے نال مبتت کرو، محبت نہیں مبتت کرنی ہے، ہم مبتت میں تو دسے کہ محبت بغیر بندہ زندہ رہ سکتا ہے مبتت بغیر زندہ رہ سکتا بولو بھی نہیں نہیں، پتا چلیا محبت تے مبتت دو چیزاں نے، دو چیزوں میں بہت زیادہ فرق ہے کہ محبت تو بغیر بندہ کہہ دیتا ہے مینوں بھائی جان تہاڈے نال بڑا پیار بڑی محبت ہے، لیکن وہ مہینہ دو مہینے نہ ملے سال نہ ملے تو ایسی ایسی محبت پیار کرنا والا لوگ باہر چلے جاتے ہیں، پتر کا مینوں پیو نال بڑی محبت ہے، پتر پیو والا مینوں کہ پتر نال بڑی محبت ہے، تو دو سال باہر بیٹھ جاتے ہیں کہ وہ دینا تو رہ لے گا، پیو بھی گزارا کھا لے گا، پتر بھی گزارا کر لے، لیکن مبتت ایک ایسی چیز ہے کہ جو ہی انہوں جدا کیتا فور اپنی جان دے دے گا، ہم مچھلی کو جو ہی پانی سے جدا کریے مچھلی طرف طرف کے جان دے دے گی، مچھلی در دیئے بینوں پانی نال محبت نہیں بینوں پانی نال مبتت سے بہت ہوگا سبحان اللہ، پانی آتی ہے مبتت، ہم مچھلی کو جو پانی کے نال مبتت ہونی تے مچھلی پانی تو بغیر زندہ نہیں رہی دی، سونے رب العالمین نے اپنے سونے پاک کلام کے اندر بھی ارشاد فرمایا ہے کہ تسی جے میری آل دے نال پیار تے محبت ادا کر دیو تے محبت دا سوال نہیں میں کیتا، میں تہاڈے کولو مبتت دا سوال کیتا ہے کہ لا اسالو تو میں کوئی سوال نہیں کردا الا المبتت تا فی القربا، مگر میرے قریبیاں دے نال مبتت کریا جائے، میری اولاد نال مبتت کریا جائے، اے خیر پاس بڑی لمبی ہے کہ مبتت دے اندر قریبیاں دے اندر آپ کی بیبیاں بھی شامل ہیں، قریبیاں وچ نبی دے صحابہ بھی شامل ہیں، قریبیاں دے وچ جتنے حضور نے رشتے لے لے وہ بھی قریبیاں وچ شامل ہیں، جتنے حضور نے رشتے دے
ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਕਰੀਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਦੇ ਘਰ ਸੋਹਣੇ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਖੁਦ ਸ਼ਾਦੀ ਫਰਮਾਈ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਪਾਕ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕਰੀਬੀ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਪਾਕ ਦੀ ਸੱਚੀ ਬੇਟੀ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਮੋਮਿਨ ਹਜ਼ਰਤ ਹਫਸਾ ਪਾਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਸਾਡੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੀ ਰੂਹਾਨੀ ਮਾਂ ਉਹ ਵੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਕਰੀਬੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਕਰੀਬੀ ਉਹ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਲੈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇ ਦੇ ਇਹਨੇ ਨਾਲ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਵੀ ਕਰੀਬੀ ਉਹ ਹੀ ਹੈ ਜਿੱਧਰ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਲੈ ਨੇ ਤੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਹੁਣ ਅੰਮਾ ਉਮਰ ਮੋਮਿਨ ਹਜ਼ਰਤ ਹਬੀਬਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰੇ ਮੁਆਵਿਆ ਦੀ ਸੱਚੀ ਭੈਣ ਹੈ ਅਬੂ ਸੁਫਿਆਨ ਦੀ ਬੇਟੀ ਅਬੂ ਸੁਫਿਆਨ ਦੀ ਬੇਟੀ ਤੇ ਅਮੀਰ ਮੁਆਵਿਆ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਭੈਣ ਨਬੀ ਪਾਕ ਤੇ ਸਾਲੇ ਬਣੇ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਆਵਿਆ ਤੇ ਸਹੁਰੇ ਬਣੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਸੁਫਿਆਨ ਤੇ ਪਿਆਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੇਖ ਲਓ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਰਿਸ਼ਤਾ ਲਿਆ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੀ ਰੂਹਾਨੀ ਮਾਂ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਉਹ ਵੀ ਕਰੀਬੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਲਜਪਾਲ ਕਰੀ ਮਾਤਾ ਦੇ ਸਾਰੇ ਕਰੀਬੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਬੀ ਲਜਪਾਲ ਕਰੀ ਮਾਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਉਹ ਵੀ ਕਰਾਬਤ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਉਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕਰਾਬਤ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਅਲੀ ਵੀ ਕਰੀਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਅਬੂ ਬਕਰ ਵੀ ਕਰੀਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਉਮਰ ਵੀ ਕਰੀਬੀਆਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਉਸਮਾਨ ਮੈਂ ਦੋ ਬੇਟੇ ਦੀਆਂ ਉਸਮਾਨ ਵੀ ਕਰੀਬੀਆਂ ਸ਼ਾਮਲ ਤੋਜੋ ਵੀ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਰੇ ਕਰੀਬੀ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਮੇਰੇ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਮਹਬੂਬ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਬੂਬ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਲ ਕਰੋ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਨਹੀਂ ਮੰਗਣੀ ਸਿਰਫ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੈ ਨਾ ਉਮਰ ਪਾਕ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੈ ਨਾ ਉਸਮਾਨ ਪਾਕ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਅਲੀ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਸਹਾਰਾ ਪਾਕ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਸੋਹਣੇ ਰਬੁਲਾਨ ਅਮੀਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸੋਹਣੇ ਪਾਕ ਨਾਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇੰਨੀ ਗਹਿਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇੰਨੀ ਗਹਿਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਮੱਛਲੀ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਜਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਮੇਰੀ ਇਹ ਕਰੀਬੀ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਕਰੀਬ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਤੇ ਮੇਰੀ ਆਮ ਲਾਲ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਿਲ 'ਚ ਇੰਨੀ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਮਤਲਬ ਕੁਫਰ ਕੁਫਰ ਨਾ ਬਾਜ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚੋਂ ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾ ਰਵੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣਾ ਵੀ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਤੁਸੀਂ ਉਨੀ ਦੇਰ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਪਾਪਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਅਗਰ ਦਿਲ ਮੁਹੱਬਤ ਤੋਂ ਖਾਲੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਬਣਦਾ ਇਹਦੇ ਦੇਖੋ ਕੁਛ ਲੋਕ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਖਾਲੀ ਕਈਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਪਾਕ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਖਾਲੀ ਕਈਆਂ ਦੇ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਖਾਲੀ ਤੇ ਕਈਆਂ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਆਹ ਔਲਾਦ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਖਾਲੀ ਸੁਣਿਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਹੋ ਜਾਮਿਆ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣ ਵਾਲਿਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਬੀ ਦੇ ਸਾਹਾਬਾ ਦੀ ਵੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਤੇ ਨਬੀ ਦੀ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਵੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸੀਨੇ ਖਾਲੀ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੁਆ ਕਰੋ ਸਾਡਾ ਸਾਡੇ ਸੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੇ ਮੁਹੱਬਤ ਮੌਜਾਂ ਮਾਰਦੀ ਰਵੇ ਮੁਹੱਬਤ ਜੋਸ਼ ਮਾਰਦੀ ਰਵੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਕੋਈ ਫਰੋਰੇ ਤੇ ਸਦੀਕ ਅਕਬਰ ਦਾ ਨਾਂ ਆਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਮਰ ਪਾਕ ਦੀ ਬਾਤ ਆਵੇ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਫਿਰ ਵੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਪਾਕਾਂ ਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਬੈਤ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇਖੋ ਨਾ ਬੜੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਰਵਾਇਤ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਲਜਪਾਲ ਕਰੀਮ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਅਖੇ ਦੇਖੋ ਜੀ ਕਰੀਬੀ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਆ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਅਸ਼ਾਰੀਆ ਹੈ ਤੇ ਵੀ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਲਜਪਾਲ ਕਰੀਮ ਆਕਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਐਜ ਕਰਕੇ ਚਾਦਰ ਲਈ ਫਰਮਾਇਆ ਐ ਅਲੀ ਤੂੰ ਵੀ ਚਾਦਰ ਥੱਲੇ ਆ ਜਾ ਐ ਹਸਨ ਤੂੰ ਵੀ ਆ ਜਾ ਐ ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਵੀ ਆ ਜਾ ਐ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਤੂੰ ਵੀ ਆ ਜਾ ਆਪ ਵੀ ਉੱਤੇ ਚਾਦਰ ਲੈ ਕੇ ਥੱਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਅੱਲਾ ਆਹ ਮੇਰੀ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਹੈ ਹੁਣ ਲੋਕ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਤੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਸਲਮਾ ਵੀ ਸਨ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਵੀ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਚਾਦਰ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੱਤਾ ਬਲਕਿ ਅੰਮਾ ਪਾਕ ਨੇ ਆਖਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆ ਜਾਵਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ ਦਾ ਸੀਨੇ ਦਾ ਖੋਲ ਕੇ ਬਵੇ ਅਜੇ ਮੈਂ ਅਕੀਦਾ ਦੇ ਨਾਮ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਨਾ ਪਾਕ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣ ਨਬੀ ਦੀ ਬਾਤ ਅਜਤ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਅੰਮਾ ਪਾਕ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆ ਜਾਵਾਂ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਦੱਸਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਇੱਥੋਂ ਵੱਧ ਮਤਲਬ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਇੱਥੋਂ ਪਤਾ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕੀ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖੋ ਨਾ ਜੇ ਅਗਰ ਉਹ ਆਲੇ ਬੈਤ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀਆਂ ਤੇ ਦੇਖਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਥੱਲੇ ਆਪ ਚਾਦਰ ਥੱਲੇ ਆਉਣ ਦਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਮੈਂ ਹੱਕਾਂ ਦੀ ਇਹਦੀ ਵਜ਼ਾਹਤ ਕਰਦੇ ਨਾਲ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ
علی پاک تیرے غیر نے تو میری بیوی ہے میں محبت دی اے محبت اور غیرت گوارا ہی نہیں کر دی کہ میری بیوی ہو گئے تھے علی بھی نہ رکھے کھڑا ہو جا میرے تسی باہر ہی رہو اے میری اہل بیت تو ساتھ یقین میری اہل بیت ہو جو کہ رب قرآن دے ارشاد فرماتا ہے جگہ جگہ تے اے فلان اہل والے اے فلان اہل والے اے فلان اہل والے اہل بیت آندے گھر والی سبحان اللہ کینو آندے جن سارے کی بولو اہل بیت میرے مدنی کریم آقا فرمایا اگے میرے اہل بیت جی اینا میں تھلے لیا سمجھ آ گئی ہے اگر تو فہمی نہ رہے نبی سونے فرمایا میں دسنا چاہنا تو ساتھ ہی اگے میرے گھر والے ہو میری بیویاں جی جب بیویاں گھر والی ہوں گی تو ساتھ اگے میرے گھر والے لیکن میں دنیا داروں دسنا چاہنا وا ایک تے علی پاک میری بیوی دے غیر لگتے ہیں میری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ غیر علی نہ لا کے میری بیوی کھڑی ہوے ایک دوسرا فرمایا کہ اے تے میرے اہل بیت دوسرے تے ہے ہی نہیں میں چادر تھلے انہاں لوکاں نوں کر کے آکھیا اللہم ہاؤلاء اہل بیت اے میرے اللہ جڑے آ میں چادر تھلے لے ہی بیٹھا ہاں یہ بھی میرے اہل بیت نے دوسرے تے ہے ہی نہیں تے یہ بھی اہل بیت نے میرے پتہ چلیا اے سارے نبی لجپال کریم آقا نے انہاں سارے دی مبدت کا سوال کیتا ہے کہ انہاں نال تساں پیار کرنا ہے انہاں نال تساں مبدت کرنی ہے ہن میں تو دسنا وا جیڑا نبی لجپال کریم آقا دے انہاں شہزادیاں دے نال پیار کردا ہے اللہ اونوں دے گا کی جو ہے میرے بولو بس پیار جیڑا انہاں نال مبدت کرے گا انہاں نال پیار کرے گا انہاں نال محبت کرے گا اللہ رب العالمین نے اپنے سونے پاک کلام کے اندر ارشاد فرمایا ارشاد ربانی سونے رب العالمین نے فرمایا قل لا اسعدکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربا سونے رب العالمین نے فرمایا اے محبوب اپنے سونے سونے ہونٹ کھولو میٹھا میٹھا بولو اے محبوبا اپنی سونی زبان کھولو کہ تسی نہ لوگوں نو فرماو لا سالوں کو میں کوئی سوال نہیں کرتا میں تہاڈے کولو کچھ نہیں منگدا پر میری اہل بیت نال میرے قریبیاں دے نال مبدت کریا جے ان کی میں دی مبدت کرنی ہے توجہ فرمایا جے میرے مدنی لجپال کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ والہ مبارک وسلم نے ہر ویلے اپنی انہاں صاحبزادیاں نال پیار کردیا ہویا تے تینوں مینوں سب دیتا فرمایا کہ میں انہاں نال پیار کرنا وا تساں وی میرے انہاں نال پیار کریا جی جے میں مبدت کرنا وا میں انہاں دی خاطر اپنے سجدے بھی لمبے کر دیتے میں انہاں دی خاطر منبر دے اوتے خطبہ وی چھڑ دتا تے انہاں دے شہزادیاں نوں اٹھا لیا لوگو انہاں نال پیار کرنا انہاں نال مبدت کرنی میرے مدنی کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم نے فرمایا توجہ فرمایا نے وعمبانا ابو محمد عبد اللہ بن صالح البخاری قال حدثنا سلمہ بن شبیب قال حدثنا یزید بن ابی حکیم العدی عدنی شو عن سفیان السعود عن صالح قال سمعت ابا حاتم فیقول سمعت ابا ابو هريرة قال يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أحبهما فقد أحبني ومن أبغضهما فقد أبغضني يعني الحسن والحسين رضي الله عنهما حضرت ابو هريرة رضي الله تعالى عنه بيان کر دینے سونے نبی لجپال کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
جیڑا شخص انہاں دوناں نال محبت کرے گا او محبت میرے نال رکھے گا جو انہاں دوناں نال بغض رکھے گا او میرے نال بغض رکھے گا کی مطلب نبی سونے فرمایا حسن تے حسین رضی اللہ تعالی عنہما انہاں دوناں نال پیار کرنا ہے انہاں دوناں نال محبت کرنی ہے تساں ہر ویلے میرے حسن نال بھی پیار کرنا ہے میرے حسین نال بھی پیار کرنا ہے میرے ابو بکر دی محبت لے کے آیا جی میرے عثمان تے عمر دی محبت لے کے آیا جی میرے علی دی محبت سینے وچ بھر کے آیا ہوں اینے کر کے میرے مدنی کریم آقا فرمایا جے انہاں دی محبت تہاڈے اُتے لازم تے ضروری ہے حسن حسین دی محبت تہاڈے واسطے ضروری ہے انہاں نال جدوں پیار کرو گے انجی اے جے تساں محبوب نال پیار کیتا ہے انہاں نال جدوں پیار کرو گے انجے جے تساں میں محمد نال پیار کیتا ہے جڑا انہاں نال بغض رکھے گا اونے میرے نال بغض رکھیا ہے جڑا انہاں نال دشمنی رکھے گا او ساڈا دشمن ہے پتہ چلیا جڑا حسن حسین دی محبت لے کے دنیا تو چلا جائے گا رب کعبہ دی قسم ہے انہاں دے سینے پھل گلاب دی طرح کھلے ہوئے ہون گے جدوں قیامت دے دن ہوئے گا اگر کوئی چیز نہیں پلے ہور نہ ہوئی بس اے وہ چیز اسی لے کے چلے جائیے سونا میں دنیا تو کوئی اور چیز لے کے نہیں آیا میں تواڈے حسن حسین نال پیار کرتا آیا بولے جنہ میرے پاک حسن حسین نال پیار کیتا وے ہاں مسلمانا توجہ کر میرے سامنے اور چنگم اس کتاب پئی ہوئی ہے سید محمد احمد قادری رحمت اللہ تعالی نے بڑی سونی گل کر دیا ہویا آپ فرماندے نے سونے نبی دا جبار کریم آقا ایک واری ویکھیا توجہ فرمایا جی میرے سونے مدنی ایک واری ویکھیا کون حسین جنہ دی مودت اللہ نے اپنے محبوب نو آکھیا انہاں نو آکھو میں کوئی سوال نہیں کرتا بس میرے انہاں اہل بیت نال میرے قریبیاں نال مودت کریا جی کون حسین جنہ دی خاطر میرے نبی دا جبار کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ حسن حسین میرے محبوب دی بارگاہ وچ حاضر ہوئے نے میرے سونے فرمایا اے حسن اے حسین میرے اوپر سوار ہو جاؤ میرے مدنی ہی چل پے جے جان باہر چواں جنگاں تے چلدے نے میں نبی دا جبار کریم آقا نے اپنے گھوڑے بوتے مارے اپنے ہاتھ تو میں زمین تے رکھ چھڈے سونے مدنی کریم آقا پاک نے شہزادہ اوپر آ کے میں گیا عرض کردا نانا جی تساں تے میری سواری بن گئے ہو پر جدوں بندہ سواری تے بیٹھدا اس ویلے او پاگا پھڑ لیندا ہے سونے اج مینوں اپنے اوپر بٹھایا جے تے میرے ہاتھ وچ باگا کوئی نہیں ہاتھ وچ لگاما کوئی نہیں میرے سونے مدنی فرمایا اپنے ننے ننے ہاتھ قریب کرو میرے سونے اپنی زلفا حضرت حسین پاک نے ہتھاں وچ لے کے فرمایا حسین دنیا دی سواری تے جدوں بندہ بیٹھدا ہے او سواری تے بیٹھ کے لگاما دنیا دیاں اے رسیاں پھڑدا ہے میرا حسین میں دنیا تارا نو دسنا چاہنا جے سواری ورگی سواری کوئی نہیں سوار ورگا سوار کوئی نہیں تے جیویں دا سوار ہوے اودے ہاتھ وچ لگاما وی ہوے دیاں ہونیاں چاہیدیاں اے حسین میرے دوویں میرے دو پاس زلفا پھڑ لا میرے حسن حسین نے دو پاس زلفا پھڑ کے میرے بدری لجپال کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم آپ انج کر کے چلن لگدے نے حسین پاک اوتے بیٹھے ہوئے نے تے میرے بدری کریم لوگاں تہانوں مینوں دسنا چاہندے نے لوگوں میں حسن حسین نال اتنا پیار کرنا دیکھو میں اپنے اوپر سوار کر کے دسیا لوگوں مشکل کھاٹیاں مشکل میرے آ جان میرے حسن حسین دے نال محبت کر لیے محبت چھڈنی نہیں ادھر دیکھو مسلمان جنہ میرے پاک حسن حسین میرے سونے نبی دے نواسیاں نال پیار کیتا ہے انہاں نوں رب العالمین دے محبوب نے خوشخبریاں کی دتیاں نے توجہ فرمائے کہ کون حسین میرے پاک حدیث پاک لے جاندے
میرے مدنی لجپال کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ والہ وبارک وسلم ایک دن دیکھیا آپ اپنے حجرے مبارک وچ پنج باہر نکلے سامنے دیکھیا کہ لوگ کھیلتے پئے نے بچے کھیل رہے نے چھوٹے چھوٹے میرے سونے مدنی کریم نے دیکھیا جتھے سیدنا امام حسین دے پیر لگدے نے او جڑے بچے کھیل رہے نے انہاں وچوں ایک بچہ اگے جاندا ہے اگے ہو کے میرے حسین پاک جتھے پیر رکھدے نے انہاں پیراں دی مٹی چک کے ایک اپنے ہاتھ وچ پھڑ لیندے نے ایک سرم سلائی پھڑ لیندے نے او دے نال پھڑ کے اپنی اکھاں وچ پا لگ پیندے نے تے عرض کی کردے نے لگ جا رہے انہوں سرما بنانا انہوں میں سرما بنانا میں تو رہے نہ پیار کر بجو میرے مدنی کریم آقا جب عمر دیکھیا بچے دا کہ میرا حسین اتھے پیر رکھ دا ہے وہ تو جو بچہ مٹی چک دا ہے جو کہ اپنی اکھا میں پا لیندا ہے میرے ماں پاک نبی سارے بچیاں وچوں اس بچے نو جا کے چکیا چک کے میرے مدنی نے منتھا چومیا سارے بچے نال پیار کر دیو پر آج اس بچے نال انوکھا پیار دیکھیا ہے آج تساں ایندے نال اتنا پیار کیوں کیتا ہے ایدی وجہ کی ہے میرے مدنی فرمایا میرے صحابہ اے او بچہ ہے ایک دن میں دیکھیا سی جتھے میرا شہزادہ حسین قدم رکھدا سی تھلیوں مٹی چک کے چمدا سی نعرے اکھاں تے مردا پیار ہویا مینوں اینی محبت آ گئی میں کہا جڑا میرے حسین دے قدماں دی مٹی منہ تے مردا ہے اکھاں وچ پاندا ہے مینوں تاں اندر پیار ہے کیونکہ میرے حسین نال پیار کردا ہے مینوں تاں اس دے نال پیار ہے اینی محبت ہے میرے مدنی کریم آقا فرمایا صحابہ میں صرف پیار ہی نہیں کردا جدوں قیامت دا دن آئے گا میں دی دی شفاعت کراں گا والدین دی شفاعت کراں گا اللہ دے کولو جنت لے کے دیواں گا کیوں میرے مدنی فرمایا کیونکہ میرے حسین نال پیار کردا ہے ہن ایمانداری نال دس میرے حضرت پاک نال پیار میرے پاک حسین نال پیار اج اپاں وی محبت دا دعویٰ کرنے آں سانو پاک حسین نال بڑا پیار ہے فقط پیار تک نہیں رہنا محبت تک نہیں رہنا ایڑی گل ذہن وچ رکھنی میرے پاک حسین نہ نماز چھکی ہے نہ کدی جھوٹ بولیا ہے نہ کدی گلے بازی کیتی ہے نہ کدی فریب کاری کیتی نہ کدی ملاوٹاں کیتیاں نہ کسے تے ظلم زیادتیاں کیتیاں فرمایا جڑا میرے حسین نال پیار کردا ہے او صرف انہاں دے جوانی تے چہرے داری نہیں بلکہ انہاں دی عملی زندگی سامنے رکھ کے پیار کرے میں محمد محبت انہاں دا پیار دل وچ رکھنا چاہیدا میں اس واسطے ہر بندے نوں دعوت تے فکر دینا چاہنا اے کہنا چاہنا وا سارا نہ رہی اے وے جے دل بھی حسینی اے اپنی اپنی محبت کا ثبوت دینا میرا دل بھی حسینی ہے میرا ایمان بھی حسینی ہے میری جان بھی حسینی ہے اسا اپنی اپنی محبت کا ثبوت دینا ہے یہ دل بھی حسینی ہے ہاں یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے
حسین بیٹھا ہے میرا حسین کدھر رو نہ پوے
Oh,
ਉਹ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾਂ ਚਲੋ ਇੰਜ ਕਰਨੀਆਂ ਵਾ ਦੋ ਰਵੈਤ ਇੱਕ ਰਵੈਤ ਸੇਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਰਵੈਤ ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਚਲੋ ਇੰਜ ਚੱਲਦੀਆਂ ਵਾ ਛੇ ਸੱਤ ਮੋਤੀ ਲੈ ਸੱਤ ਮੋਤੀ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਪੁੱਤਰੋ ਮੈਂ ਮੋਤੀ ਉੱਪਰ ਸੁੱਟਣੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੁੱਕ ਲਵੇਗਾ ਖਾਦੀ ਉਹਦਾ ਸੋਨਾ ਹੋਣਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੁੱਕ ਲਏਗਾ ਖਾਦੀ ਉਹਦਾ ਸੋਨਾ ਹੋਣਾ ਹੁਣ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਲਿਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਖਾਦ ਜਿਹਦਾ ਸੋਨਾ ਹੋਇਆ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਮੋਤੀ ਚੁੱਕੇ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਪਾਕ ਤਿੰਨ ਚੁੱਕ ਲਏ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਵੀ ਤਿੰਨ ਚੁੱਕ ਲਏ ਕਰੀਬ ਸੀਗੇ ਇੱਕ ਭਾਈ ਚੌਥਾ ਵੀ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦਾ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ